روم کس جنگلس مز جنگل کن درندن ہندن پنجن تل کن حضرت سفینہ دپن جنگل کس درندس یل سو کافر نی سند گو دپن بس ون چن میں بچن صورت میں چھ مرن اچ انتظارس مز موت کپری اوڑا جنگل مز سہ کھست یہ زانت کہ شاید بنو میں شکار سفینہ چکن زن بہت ام دس کرخ یا اب الحارث انی مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے جنگل کے بادشاہ اے حارث ایسا ساکھ میں کھینگے مگر گوڑ بوئی زی کھون کس چھوئی ہے انی مولا رسول اللہ بسے نبی سبن غلام اب دیکھئے فخر کا چیز اس پڑھ چھو حالانکہ چھو بندہ خدا مگر انہوں کچھ سے نبی سن غلام نسبت بہت اچھی ہے اگر حال برا ہے سفینہ پانے ہمارے مشکا شریف حدیث مبارک سیاہی سیتی چند کتابن اندر تھی عرض کرن دبن سفینہ یتوی میں یتوی ہون اتائنے اس گرزن یوز گرجن یتوی حضور نابود ام کرو اسی بان ہائے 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 ام کر گرجن بند یا آواد بسان بیوٹ میں نیش بھرا گو ام کر میں دامنا ستھاف چھم پکنا ون پانا سی مگر حال چھی ہے گہے چھ دچن دارن گہے چھ خور دوارن گہے چھ پاتنی ون دک پاہی برون گسن یعنی اندین گات کرن دبیا سای جنگلک سو یہ کیا ماجرا دبیا بایاس کھینے مگر علم نبی صاحب ان ناوون اب کھانا نہیں اب اس کی حفاظت لازم آگئی ہے جنگل کن درندن آواز کرن گسن کان گھس نہیں حمل کرن اب میں کھانے والا نہیں اب میں اس کی حفاظت کر رہا ہوں سبحان اللہ حضور کی محبت حضور کا ادب حضور کی نسبت دبن سفینہ یتھی ایم جنگل کس کون اس پر واد نوس ایم دیت میں کلو سید اشار ہے ہو نیم روکن دبن ہو وہ تیرا کافلا ایم کافل نیسی چھنگو خوک چی پکن سو کافلا فرماوان یتھی روکن گوز مگر میں چوباسن شاید دی میں وائن پک کنی جاب دائرت یہ کھئی میں شاید مش میں سیدی گندن مزا کرن مگر یتھی میں پاتھ کن نظر درو خدا کی قسم میں وچ جنگلو کی سا بروٹیم پنجز انسان سے پڑھ کرن میں پڑھ الویدہ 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 جا نبی کے دیوانے کوئی تجھے کچھ کرنے والا نہیں ہے میں پشرو پانتا شاہ مدین میں پشرو پانتا شاہ مدین میں ویوز بنگار اس میں سوئی چھم دین پشرو پاندہ شاہ مدینہ اس نبی اسمان پشرائی اس نبی نبی کہرے اس وجود اسمان نبی سن فکر ذکر بشے انہیں رگر مذہب نبی بشے اللہ اللہ تم اسمان شاہد من زمین میں لی